أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وإطرته طاهرين بعدد كل معلوم لك Ümmet-i Muhammed اور آل محمد علیہ السلام حشر میں جو روبرو ہوں مسلمان حضور سے حشر میں جو روبرو ہوں مسلمان حضور سے چہرہ کیا دیکھائیں گے یہ سیاہی کا دور سے حشر میں جو روبرو ہوں مسلمان حضور سے چہرہ کیا دیکھائیں گے یہ سیاہی کا دور سے بیعت تو کر گئے ہیں خوشی سے یزید کی بیعت تو کر گئے ہیں خوشی سے یزید کی لالچ سے ہوئے غافل عقل و شعور سے بیعت تو کر گئے ہیں خوشی سے یزید کی لالچ سے ہوئے ہیں غافل عقل و شعور سے قتل حسین کر کے ہی دم لیے دھر میں قتل حسین کر کے ہی دم لیے دھر میں محروم ہو کے رہ گئے رسالت کے نور سے قتل حسین کر کے ہی دم لیے دہر میں محروم ہو کے رہ گئے رسالت کے نور سے سمجھے نہ محمد سمجھے نہ محمد کو نہیں آل محمد سمجھے نہ محمد کو نہیں آل محمد خالی رہے ہیں دین اور ایمان کے سرور سے سمجھے نہ محمد کو نہیں آل محمد خالی رہے ہیں دین اور ایمان کے سرور سے وعدہ وفا کا کر گئے وعدہ وفا کا کر گئے نکلے تو دگا باز وعدہ وفا کا کر گئے نکلے تو دگا باز پھسلے ہیں غفار باغوان خود کے غرور سے وعدہ وفا کا کر گئے نکلے تو دگا باز پھسلے ہیں غفار باغوان خود کے غرور سے حشر میں جو روبرو ہوں مسلمان حضور سے اے چہرہ کیا دیکھائیں گے یہ سیاہی کا حسین ابن علی بن ابی طالب علیہ السلام اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و آلہ و اطرت طاہرین رحمت کا یا ارحم الراحمین اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وأولياء سيدنا مولانا وماوانا محمد صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام نبي کے لاڈلے علی کے پیارے نبی کے لاڈلے علی کے پیارے زہرا کے لکھتے جگر حسین
حسین ہے نبی کی لاڈلے علی کے پیارے زہرا کے لگتے جگر حسین مقصود مصطفیٰ محبوب کبریا نور بصر نبی مطلب حسین مقصود مصطفیٰ محبوب کبریا نور بصر نبی نور بصر نبی مطلب حسین ناصر خدا کے ہیں ناصر خدا کے ہیں وصی محمد مومنوں کی جان اور ایمان حسین ہے ناصر خدا کے وصی محمد مومنوں کی جان اور ایمان حسین نعم الوکیل پڑ نعم النصیر سن نعم الوکیل پڑھ نعم النصیر سن کلمہ کے محافظ مولا حسین نعم الوکیل پڑھ نصیر سن کلمہ کے محافظ مولا حسین قادر بتا کتے ذوالجلال خود قادر بتا کتے ذوالجلال خود قبلہ راہ حق زینت حسین قادر بتا کتے ذوالجلال خود قبلہ راہ حق زینت حسین وارث رسول اللہ دست اسد حسن وارث رسول اللہ دست اسد حسن سید رسولیت پانچ تن حسین وارث رسول اللہ دست اسد حسن سید رسولیت پانچ تن حسین
کاتب اللہ کے کاتب اللہ کے کاتب اللہ کے محفوظ قلم لو کاتب اللہ کے محفوظ قلم لو ترتیب دین پیغمبر حسین کاتب اللہ کے محفوظ قلم لو ترتیب دین پیغمبر حسین سبحان اللہ کیا شان پاک ذات سبحان اللہ کیا شان پاک ذات سبحان اللہ کیا شان پاک ذات ناطق قرآن بھی ہادی حسین سبحان اللہ کیا شان پاک ذات نعت قرآن بھی ہادی حسین اور آدم کے وسیلہ آدم کے وسیلہ آدم کے وسیلہ کوثر کے قاسم آدم کے وسیلہ کوثر کے قاسم آدم کے وسیلہ کوثر کے قاسم امت کے مالک وہ شافی حسین آدم کے وسیلہ کوثر کے قاسم امت کے مالک شافی حسین ہے مدح و ثنا کرے کیا مدح و ثنا کرے کیا غفار باغواں مدح و ثنا کرے کیا غفار باغواں حرکت قلب و روحی حسین مدح و ثنا کرے کیا غفار باغواں حرکت قلب اور تحریک حسین اللہم صل علی سیدنا محمد مظہر الجلال والجمال بفات ساج مصطفیٰ مخزن المشاہدات موصل عبادات اللہ کل موضوعات صلی اللہ علیہ کیا محمد صلی اللہ علیہ کیا محمد علیہ الصلوۃ والسلام الحمدللہ